چائے کی پتی میں رنگ ملانے والا چائے فروش، 500 یونٹ کو 1500 یونٹ لکھنے والا میٹر ریڈر، خالص گوشت کے پیسے وصول کر کے ہڈیاں بھی ساتھ تول دینے والا کسائی، خالص دودھ کا نعرہ لگا کر پانی پاؤڈر کی ملاوٹ کرنے والا گوالا، گاڑی کے اوریجنل سپیئر پارٹس نکال کر 2 نمبر لگانے والا مستری، بے گناہ کی ایف آئی آر میں 2 ہیروئن کی پڑیاں ڈالنے والا انصاف پسند ایس ایچ او، گھر بیٹھ کر حاضری لگوانے والا مستقبل کی نسل کا معمار استاد، کم ناپ تول کر کے دوسروں کا حق کم کر کے پورا پیسہ لینے والا دکاندار، آفیسر کے لیے رشوت لے جانے والا معمولی سا چپراسی، کروڑوں میں غبن کر کے 10 لاکھ کی سڑک بنوانے والا ایم پی اے، لاکھوں غبن کر کے 10,000 کا ہینڈ پمپ لگوانے والا جابر ٹھیکے دار، ہزاروں کا غبن کر کے 100 میں ایک نالی پکی کرانے والا ممبر، مسجد کے ممبر پر بیٹھا ہوا بے عمل مولوی اور اپنے قلم کو بیچ کر پیسے کمانے والا ضمیر فروش صحافی، ہر کوئی آج ہمیں صرف یہی سوال کرتا دکھائی دیتا ہے کہ اس ملک نے ہمیں کیا دیا، کبھی اپنے ضمیر کو جھنجھوڑ کر اس سے سوال کیجئے گا کہ آپ نے اس ملک کو کیا دیا، ذرا نہیں پورا سوچئے۔ جمال وجود بذکر الالہ